شعر ایک قصیدے کے اور چار شعر ایک قصیدے کے، ایک صلوات آپ محمد آمد پتیری دل کو کچھ ایسی خوشی ملی، آمد پتے مرنے کے بعد جیسے نئی زندگی ملی، مرنے کے بعد جیسے نئی زندگی ملی، مولا تیری بلاغت گفتار کے نثار، مولا تیری بلاغت گفتار کے نثار، ارے آیت ہر ایک تیرا دہن چومتی، آیت ہر ایک تیرا دہن چومتی ملی۔ اس سلسلے کا آخری شعر، در پر جھکائی جب تیرے اپنی جبین شوق، در پر جھکائی جب تیرے اپنی جبین شوق، ماتھے کی ہر لکیر چمکتی ملی، ماتھے کی ہر ایک سلوات آپ محمد۔ دو مطلع تین دو شعر حضرت خدمت آخری کے نام میں، دیکھنے والوں نے دیکھا معجزہ سجاد کا، دیکھنے والوں نے دیکھا معجزہ سجاد کا، لال گوہر ہاتھ کا دھوون بنا سجاد کا، لال گوہر ہاتھ کا دھوون بنا سجاد کا، جو سمجھ کر بھی نہ سمجھے مرتبہ سجاد کا، جو سمجھ کر بھی نہ سمجھے مرتبہ سجاد کا، ایسے نہ سمجھوں سے سمجھے گا خدا سجاد کا، جو سمجھ کر بھی نہ سمجھے مرتبہ سجاد کا، ایسے نہ سمجھو سے سمجھے گا خدا سجاد کا۔ ایک صلوات آپ اللہ علیہ وسلم، جو سمجھ کر بھی نہ سمجھے مرتبہ سجاد کا، ایسے نہ سمجھو سے سمجھے گا خدا سجاد کا، او انتقام حضرت
مختار نے سمجھا دیا انتقام حضرت مختار نے سمجھا دیا قاتلوں کے حق میں کیا تھا فیصلہ سجا کیا قاتلوں کے حق میں کیا تھا فیصلہ سجاد کا بس یہ آخری شعر کہ سنگ اسود اس زمین کو جھک کے کرتا ہے سلام سنگ اسود اس زمین کو جھک کے کرتا ہے سلام جس زمین کے دل پا ابھرا نقش پاسر